बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि वीएन वीडियो एडिटर में कर्व का यूज़ कैसे करते हैं। अगर आप किसी वीडियो की एडिटिंग में की फ्रेम का इस्तेमाल करते हैं तो उसके लिए कर्व का इस्तेमाल नहायत ज़रूरी है। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। इसके लिए सबसे पहले चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ बैक जाकर कि ये देखें वीएन के लिए यहाँ से आप जैसे आपके फ़ोन में अगर आपके पास नहीं है वीएन तो आप प्ले स्टोर से इसको इंस्टॉल कर सकते हैं इजीली। मेरे पास इंस्टॉल है। जैसे ही मैंने इसको क्लिक किया तो इस तरह का इंटरफेस मेरे पास आ गया है। अब ज़्यादा चीज़ें मैं आपके लिए नहीं बताऊंगा क्योंकि इससे पहले मैंने इसमें इंट्रोडक्शन में मुकम्मल इस कोर्स में जो है इंट्रोडक्शन में मुकम्मल इसकी मालूमात दे दी है। तो इसलिए मैं आगे चलता हूँ। जो इस तरह वीडियो बहुत ज़्यादा हो जाती है, लंबी हो जाती है, तो फिर मसला हो जाता है, आपके लिए टाइम भी ज़ाया हो जाता है। प्लस वाले आइकन पे चलते हैं, यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट पे आ जाते हैं। न्यू प्रोजेक्ट को ये देखें, ये इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। इस गैलरी से आप चाहे वीडियो ले लें, कोई ऑडियो या फिर आप कोई इमेज ले लें, कोई फ़ोटो ले लें, वो आप पे डिपेंड करता है। जैसे आप चाहें, मैं एक पिक्चर ले लेता हूँ। ये देखें एक फ़ोटो वाइट कलर का एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ। इसके लिए इस पे हम काम करेंगे तो उसके लिए ये ऊपर ओरिजिनल आपको नज़र आ रहा है, ये वाला, इसको क्लिक करने के लिए करेंगे तो यहाँ पे मुख्तलिफ ऑप्शन आ रहे हैं। आप अगर टिकटॉक के लिए बना रहे वीडियो, इंस्टाग्राम के लिए बना रहे हैं, यूट्यूब के लिए बना रहे हैं, तो ये सारे आपके पास ये आ जाएंगे। तो ये देखिए, ये यूट्यूब के लिए है 16:9 का हमारे पास आ गया है बैकग्राउंड। जब इसके ऊपर हम काम करेंगे, इस पे एंड पे जाके ये देखें इनपुट टाइटल जो आ रहा है, इसको क्लिक करेंगे, यहाँ से इसको डिलीट कर लेंगे। अब इसको हम इसकी थोड़ी सी लेंथ बढ़ा लेते हैं। यहाँ से क्लिक करके ये देखें एरो के से पकड़ खींचेंगे आगे, तो ये तकरीबन आगे इसकी लेंथ बढ़ जाएगी। जितनी आप करना चाहें आप कर सकते हैं। मैं तकरीबन 30 सेकंड तक कर लेता हूँ। 30-31 सेकंड की ये होगी। टाइम लाइन को आप छोटा भी कर सकते हैं यहाँ से ऐसे, ताकि आपको हर चीज़ सारी वाज़ह नज़र आए। अब इसके लिए हम इसके ऊपर कोई इमेज लेकर आते हैं या कुछ लेकर आते हैं। आप कोई वीडियो भी लेकर आ सकते हैं। मैं सिर्फ समझाने के लिए अब दोबारा हम गैलरी में जाएंगे। ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें PIP जो है स्टिकर, टैप टू ऐड स्टिकर, ये PIP लिखा हुआ है। इसके ऊपर प्लस पे आप निशान पे क्लिक करेंगे तो आपके पास मज़ीद 2 ऑप्शन शो हो जाएंगे। एक है फ़ोटो का और दूसरा स्टिकर का। ये देखें 2 ऑप्शन है। अब हम फ़ोटो पे जाते हैं और यहाँ से कोई भी यानी आप वीडियो ले लें, पिक्चर ले लें, कुछ भी ले लें, आप ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं सिर्फ समझाने के लिए या आपको कर्व का ही ऑप्शन लेकर आता हूँ क्योंकि कर्व के ऊपर हमने काम करना है, यही लेकर आ रहा हूँ। तो इसको भी पकड़ के आप यानी इसको क्लिक करेंगे, यहाँ से एरो से पकड़ के एंड तक ले जाएंगे जहाँ तक इसको बैकग्राउंड है। अब ये देखें, इसको ऊपर वाले को आप क्लिक करेंगे, ये देखिए लेयर आ गई। ये लेयर है, ये नीचे बैकग्राउंड है वाइट और ऊपर ये लेयर आ गई है। लेयर जैसे बैकग्राउंड को क्लिक करते हैं तो इसके भी कुछ ऑप्शन खुल के आ जाते हैं। ये देखें आपको नज़र आ रहे हैं ये वाले। और जब लेयर को क्लिक करते हैं तो इसके भी आपको देखें ये चीज़ें आ रही हैं, कुछ ऑप्शंस, इसके कीज़ आ जाती हैं जो कुछ इस तरह का में चेंज करनी होती है तो वो आ जाती हैं। तो सबसे पहले हम इसको क्लिक करते हैं। ये देखें रिप्लेसमेंट है, मोशन है, की फ्रेम है। इससे पहले जो क्लास हमने की फ्रेम पर बनाई थी तो वो इससे पहली जो क्लास है वो आप देख सकते हैं क्योंकि ये की फ्रेम के ऊपर यानी सारा बेस करता है। जितना भी हम कर्व में यूज़ करें कर्व, ये की फ्रेम इसके लिए यानी बहुत ज़रूरी है। तो वो इससे पहली क्लास मुकम्मल जो की फ्रेम के ऊपर है वीडियो एडिटर, वीएन वीडियो एडिटर क्लास में। तो अब ये देखें आगे की फ्रेम, ये देखें उससे आगे जो कर्व है लॉक और की फ्रेम के दरमियान में जो ऑप्शन है ये वाला, ये देखें ये अभी नहीं ज़ाहिर हो रहा, यानी इसको ये इनेबल नहीं है। तो इसका यही तरीक़ाकार है कि जब हम इसको की फ्रेम देंगे तो ये होगा, की फ्रेम के बगैर ये इनेबल नहीं होगा, अपीयर नहीं होगा, डिसअपीयर यानी गायब रहेगा, यानी इसको यानी इसका वर्क नहीं करेगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम की फ्रेम
पे इसको कुछ एडजस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसको छोटा कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर ये मैं जल्दी में बनाऊंगा आपको समझाने के लिए। ये की फ्रेम स्टार्ट में हम इसको की फ्रेम देते हैं यहाँ पे, और एंड पे जाके या थोड़ा सा पहले एंड से यहाँ पर इसको आगे लेके मूव करेंगे तो खुद बहुत की फ्रेम ऐड हो जाएगी। ये देखिए यहाँ तक ले आते हैं हम। ये देखें अब हमने इसके ऊपर की फ्रेम, अब देखें ये ऊपर कर्व का ऑप्शन शो हो रहा है। ये देखिए की फ्रेम के पीछे जब जाते हैं, ये देखें की फ्रेम से बाहर जब जाते हैं तो कर्व का ऑप्शन इनेबल नहीं होता। अब देखें की फ्रेम के दरमियान में हम जाएंगे तो ये देखें ये काम करेगा, ये आगे भी नहीं काम करेगा। की फ्रेम जहाँ पर लगी होगी उसी के दरमियान ही ये काम करेगा। तो सबसे पहले चलते हैं हम, क्योंकि हमारा वक्त ना ज़ाया हो, तो की फ्रेम पे क्लिक किया, इसी कर्व के ऑप्शन को क्लिक किया तो यहाँ पे ये देखें को मुख्तलिफ़ किस्म के ऑप्शन नज़र आ रहे हैं आगे। ये देखें ये आपके सामने है। इसमें हम कुछ का यूज़ करेंगे, सारे यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ आपको समझाने के लिए, क्योंकि सारे यूज़ करेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। ये देखें दूसरे है क्यूबिक पे क्लिक करते हैं, इसका गुड के निशान से ओके करते हैं और इसको अप्लाई करके देखते हैं कि ये इसका क्या काम है। देखते जाएं आप। ये 30 सेकंड की वीडियो है। ये देखें आहिस्ता आहिस्ता ये मूव कर रहा है, देखिए स्लो। आपने अक्सर देखा होगा कि टीवी पे इश्तहारों में अक्सर ये चीज़ बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। लोकल इश्तहार बना रहे हैं किसी चीज़ का एडवर्टाइजिंग के लिए, किसी कंपनी का। ये देखें ये आगे जाके स्टार्टिंग में बिल्कुल स्लो था और दरमियान में जाके फास्ट हो गया और एंड पे भी बिल्कुल स्लो मूव कर रहा है। तो इसका ये तरीक़ाकार है कि आपने देखा कि इसके ऑप्शन यानी इस ऑप्शन में ये जो आपको नज़र आ रहा है ये वाला क्यूबिक का, और इसको इसने देखा कि स्टार्टिंग में बिल्कुल स्लो था, दरमियान में जाके फास्ट हो गया और एंड पे जाके भी स्लो हो गया। इसी तरह क्यूबिक आउट का देख लेते हैं। ये देखें ये स्टार्टिंग में देखें जा रहा है, किससे स्पीड में जा रहा है, थोड़ा तेज़ है और एंड पे जाके थोड़ा स्लो हो जाएगा। ये देखें आखिर पे ये जाके स्लो हो गया। अब इसको ये मैं इतना ज़्यादा नहीं करूँगा, इस तरह बैक इन पे कर लेते हैं। ये देखें इसको क्लिक करते हैं, दोबारा से मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखें बैक इन पे ये थोड़ा बैक करेगा, बैक होगा। ये देखें थोड़ा सा बैक हो जाएगा, बैक होने के बाद फिर आगे जाएगा, यानी ये लेफ़्ट की तरफ मूव करेगा सबसे पहले, फिर राइट की तरफ मूव करेगा। ये तकरीबन देखें कि 15 सेकंड के बाद, 15 सेकंड तक ये 30 सेकंड की टोटल क्लिप है। 15 सेकंड तक ये आहिस्ता आहिस्ता राइट की तरफ बैक करेगा और उसके बाद जो बाकी 15 सेकंड बचेंगे वो लेफ़्ट की राइट की तरफ यानी वो दूसरी तरफ इसकी मूव करेगा। आपने देखा कि यानी ये ऑपोजिट, उसकी ऑपोजिट होता है। ये कर्व का जो ऑप्शन है ये है बैक इन। ये सबसे पहले ये देखिए नीचे से आहिस्ता आहिस्ता स्लोली बैक करेगा 15 सेकंड पहले। 30 सेकंड की वीडियो है। उसके बाद बाकी रिमेनिंग जो 30 सेकंड 15 सेकंड होंगे उसमें फास्ट मूव करेगा आगे की तरफ। उसके बाद आगे देख लेते हैं। ये देखें ये डंप 6, इस पे चलाते हैं। डंप 1 है, 1 2 है, 3 है, 4 है, 6 है। इसको मैं ओके करके आपको दिखाता हूँ। ये देखें ये फास्ट जा रहा है देखें आगे, और ये आगे वापस बैक होगा यहाँ पे। ये देखें इस तरह का यहाँ पर, ये देखें इस तरह की ये, क्योंकि पिक्चर थोड़ी बाहर हो रही है, आपने एडजस्ट करनी है, थोड़े पीछे लेके आनी है, ये अपने हिसाब से करनी है। मैं अभी नहीं करूँगा क्योंकि फिर वो वक्त ज़ाया हो जाएगा, वीडियो भी लंबी हो जाएगी। तो इसलिए ये देखें ये इसका ये कहाँ पे डंप 6, इसके जितने भी अगर डंप 4 पे करेंगे, 3 पे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये अगर इस पे देखें या आप 4 5 3 2 और 1 करेंगे तो एक ही दफ़ा ये 1 करके मैं दिखाता हूँ। ये देखें 1 पे जाएंगे, ये देखें मूव करेगा और ये देखें आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा आपको। ये देखें आगे जाएगा फिर बैक हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ईजी। ये देखें पहले 15 सेकंड तक यहाँ तक आ जाएगा और 20 सेकंड तक तकरीबन ये पीछे रहेगा, और उसके बाद अगले जो 10 सेकंड बचेंगे उस पर थोड़ा सा आगे चला जाएगा। ये इसी तरह का, यानी एक दफ़ा ये जो A1 चक्कर में ये एक दफ़ा पूरा कर लेगा। तो इसी तरह अगर आप इसको ज़्यादा क्वांटिटी में करना चाहते हैं, डंप 3 है, डंप 5 है, डंप 4 है, डंप 6 है, उसके अलावा अभी
اور بھی دیکھ لیتے ہیں کچھ اس پہ، آپ دیکھ لیں کوئی بھی، یہ دیکھیں اس کو دیکھ لیتے ہیں. میں صرف سارے کیوں نہیں کر رہا، کچھ بیچ میں اس میں سے کر رہا ہوں. سارے کروں گا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. دیکھیں پہلے آپ دیکھیں موو کر رہا ہے، موو کرتے کرتے یہ دیکھیں 15 سیکنڈ تک. دیکھیے 20 سیکنڈ ہو گئے. آگے دیکھیں کتنا سلو کر رہا ہے. یہ دیکھیں 20 سیکنڈ تک وہ فاسٹ گیا، آگے بالکل سلولی سلولی اس کو وہ کر رہا ہے. اسی طرح آپ اور بھی دیکھ سکتے ہیں. بیک ان ہے، اس کے بعد یہ اس کو دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بھی اس سے ڈیفرنٹ ہوگا. یہ جو میں نے آپ کو دکھائیں یہ ڈیفرنٹ ہے، ان کا یعنی کام اس سے مختلف ہوگا. دیکھ لیں نیچے یہ ٹائم بھی چل رہا ہے. یہ دیکھیں یہ ٹائم چل رہا ہے، ٹائم بھی چل رہا ہے. یہ دیکھیے بیک ہو رہا ہے درمیان میں جا کے نا، یہ بیک ہو گیا. پہلے شروع میں سے لے کر اینڈ پہ جاتے تھے، وہ پکچر جاتی تھی پھر بیک ہوتی تھی یا وہاں پہ وہ کر رہی تھی. لیکن یہ دیکھیں سٹارٹ میں گیا، اب یہ بیک ہوا، پھر آگے اینڈ پہ چلا گیا. یہ دیکھیں اب اس کو دوبارہ سے ہم دیکھ لیتے ہیں. اسی پہ جائیں گے اور اس پہ یہ دیکھیں یہ اس میں 3 بھی ہے، اس کے بعد 1 بھی ہے. یہ 1 ہے، یہ دیکھیں یہ 1 سائڈ پہ ہوگا، صرف ایک دفعہ بیک ہوگا. یہ 1 سائڈ پہ تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں، یہاں سے درمیان میں سے تھوڑا سا ہوگا، یہ تھوڑا سا بیک ہوگا. دیکھیں ایزیلی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد یہ آگے 20 سیکنڈ کے بعد آگے آگے موو کرے گا. تو یہ چیز آپ نے دیکھ لی. تو اب اس پہ دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو، تو اس لیے ہم سب سے پہلے چلتے ہیں کی فریم کی اس کی ختم کر دیتے ہیں. آخر والی بھی کی فریم ختم کرنے کے لیے یہ دیکھیں مائنس، جب کی فریم اس کے اوپر لے کر آئیں گے کرسل، یہ وائٹ کلر کا جو کرسل ہے لائن ہے، پلے ہیڈ بھی اس کو کہتے ہیں. یہ جب ہم لے کر آتے ہیں کی فریم کے اوپر نشان کے اوپر، تو اوپر مائنس کا نشان آ جاتا ہے. پہلے پلس کا تھا، اب اس کے پر جائیں گے تو مائنس کا آ جائے گا. مائنس کا جب آئے گا تو اس کو کلک کریں گے تو وہ ختم ہو جائے گا. یہ اب دیکھیں کی فریم ہمارے پاس یہ ختم ہو گئی ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہم ابھی اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا کیسے کریں. ابھی دوبارہ سے میں ایک نئی چیز آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ آپ تقریباً آپ کے لیے تک زیادہ نہیں ٹائم آپ کا لوں گا، صرف آپ کو سمجھانے کے لیے. اس کو سینٹر کریں گے ہم. یہ دیکھیں سینٹر ہو گیا. تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ سینٹر ہو گیا. ابھی تو سینٹر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیکھیں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ سینٹر کیا فائدہ ہوگا. یہ دیکھیں دونوں لائنیں اس کے اوپر آ گئی ہیں تو یہ سینٹر ہو جائے گا. آپ اس کے اوپر ایک ہی فریم دیں گے اور اینڈ پہ جائیں گے اور تھوڑا سا یہاں پر، اور اس کو زوم ان آؤٹ کریں گے. یہ دیکھیں زوم آؤٹ کیا. اب اس کو ہم یہ دیکھیں سینٹر کر لیں گے. یہ اب سینٹر ہو گیا. اب دیکھیں اس کو ہم پلے کرتے ہیں. دیکھیں یہ ہم پلے کیا، یہ زوم آؤٹ ہو رہا ہے. یہ 30-31 سیکنڈ تک یہ زوم آؤٹ ہوگا. اسٹیٹ ایک جیسا زوم آؤٹ ہوگا، نہ سٹارٹنگ میں زیادہ ہوگا نہ اینڈ پہ کم ہوگا یا نہ درمیان میں کچھ فرق پڑے گا. یہ ایک جیسا جس طرح کا ہے. یہ دیکھیں پہلے 15 سیکنڈ میں اسی طرح گیا اور آخری 15 سیکنڈ میں بھی اسی طرح جائے گا. یہ بالکل زوم آؤٹ ہو جائے گا، بالکل اینڈ پہ جائے گا. یہ آپ اپنے حساب سے خود بنا سکتے ہیں. یہ میں نے ایک دو چیزیں آپ کو کر کے دکھاؤں گا، باقی آپ اپنے حساب سے آپ تخلیق کرتے جائیں گے. اب دوبارہ سے ہم جاتے ہیں. اب میں جلدی کروں گا تاکہ آپ اس میں یہ دیکھیں یہ کوئی بھی اس کو دیکھ لیتے ہیں. بیک ان پہ آ جاتے ہیں، یہی اسی کو کہتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں آپ دیکھتے جائیں. پہلے زوم آؤٹ ہو رہا ہے، آہستہ آہستہ زوم ان ہو رہا ہے، یعنی زوم آؤٹ نہیں زوم ان ہو رہا ہے آہستہ آہستہ آہستہ. اب 10 سیکنڈ کے بعد زوم آؤٹ ہونا شروع ہو گیا. یہ دیکھیں زوم آؤٹ ہونا شروع ہو گیا. اور اینڈ پہ دیکھیں فاسٹ ہو گیا. سٹارٹ میں تھا، اس کے بعد دوبارہ سے ہم دیکھ لیتے ہیں کوئی اور.
ابھی اس کو ڈمپ 5 پہ کر لیتے ہیں، اوکے کرتے ہیں۔ اب اس کو دیکھیں، یہ بڑی فائدے کی چیز ہے آپ کے لیے، آپ دیکھتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں ایک دم سے زوم آؤٹ ہوا، پھر زوم ان ہوا، یہ دیکھیں 10 سیکنڈ پہلے، پھر زوم آؤٹ ہوا، اور یہ زوم ان زوم آؤٹ ہوتا جائے گا آہستہ آہستہ۔ یہ دیکھ لیں کہ اسی کا یہ دیکھیں مختلف قسم کے آپ بنا سکتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کہیں بھی یہ چیزیں کام آتی ہیں کسی ویڈیوز میں، یا اس طرح کا مختلف قسم کے اشتہار بناتے ہیں، کچھ بناتے ہیں، تو وہاں پر یہ چیزیں آپ کی کام آ جاتی ہیں۔ اب یہ مختلف اس سے مختلف ہے، آپ اس کو بھی دیکھ لیں۔ یہ آپ نے باری باری سب کو ٹرائی کرنا ہے، یعنی سیکوینس وائز ہر جو آپشن ہے اس کے آپ نے ٹرائی کرنا ہے، کیونکہ آپ کے پاس وقت ہوگا، آپ تسلی کے ساتھ بنائیں گے۔ میں تو جلدی میں بنا رہا ہوں، آپ نے بالکل تسلی کے ساتھ اس کو دیکھنا ہے، اس پہ کام کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ بہت زبردست چیز آپ کے لیے ایک یعنی آپ بیک گراؤنڈ کے لیے طور پر بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یہ اس کے ویڈیو کے طور پر بھی کر سکتے ہیں۔ یہ تو میں نے خالی ایک فوٹو ہے، یہ امیج ہے، وہ آپ اس کے اوپر کوئی ویڈیو بھی لگا سکتے ہیں جو اس طرح کی دکھے۔ اب یہ چیز میں ابھی آپ کو مزید گھر پہ جاتے، یہ دیکھیں مختلف آپشن ہے۔ اب آپ نے خود دیکھنا ہے کہ کیسے یہ ایک چیز ہے، میں آپ کو صرف دکھاتا ہوں صرف سمجھانے کے لیے کہ یہ دیکھیں یہ فاسٹ جائے گا، فاسٹ زوم ان آؤٹ ہو رہا ہے، فاسٹ ہو رہا ہے، آگے جا کے سلو ہو جائے گا آستہ آستہ۔ یہ آپ نے خود دیکھنا ہے، یہ دیکھیں کہ آگے جا کے یہ سلو ہونا شروع ہو گیا، یہ دیکھیں بالکل آرام آرام سے۔ تو یہ چیزیں آپ نے خود دیکھنی ہے کہ یہ دیکھیں آخری جو 10 سیکنڈ ہے یہ بہت سلو ہوگا، یہ دیکھیں سیکنڈ بالکل سلو موو آؤٹ ہو رہا ہے، یعنی زوم آؤٹ ہو رہا ہے۔ تو یہ چیز آپ نے خود دیکھنی ہے اپنے حساب سے۔ ایک چیز میں اور آپ کو کر کے پھر آپ سے اجازت چاہوں گا، یہ لاسٹ والا ہے تو آپ دیکھ لیں، آپ کے کام آئے گا۔ یہ دیکھیں یہ مائنس کی فریم کو مائنس پہ لے کے آئیں گے، اس پہ بھی اس کو مائنس کر لیں گے۔ اب دیکھیں یہ کی فریم نہیں ہے، اب اس کو تھوڑا ہم بڑا کر لیتے ہیں، تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں اتنا تاکہ ہمیں نظر آ جائے۔ اس کو سینٹر کریں گے، یہ دیکھیے بالکل سینٹر ہو گیا۔ اب سٹارٹ میں آئیں گے، اس کے ایک کی فریم دے دیں گے، کی فریم تھی، اور اینڈ پہ جائیں گے تو اس کو ہم تھوڑا سا یہ کریں کہ اس کو پکڑیں گے، تھوڑا اوپر کریں گے، اور یہ نیچے جو آپ کا یہ نظر آ رہا ہے یہ کرسل سا بلیک کلر کا، اس کو پکڑیں گے اور اس کو ایسے روٹیٹ کریں گے، ایسے روٹیٹ کریں گے اور اس طرح آرام آرام سے کریں گے۔ یہ دیکھیں آپ دیکھتے جائیں بالکل آرام آرام سے، اور واپس سیدھا کر لیں گے۔ یہ دیکھیں سیدھا کر لیں، اب اس کو پکڑا اور اس کو سینٹر میں کر دیا، یہ دیکھیں سینٹر ہو گیا۔ اب دیکھیں کہ یہ بہت زبردست چیز ہے، یہ آپ کے لیے لوگوں کے لیے بھی کام آ سکتی ہے۔ یہ دیکھیں کتنا ایک جیسا بالکل یوز ہو رہا ہے، یعنی یہ روٹیٹ ہو رہا ہے، کسی قسم کا اس میں کوئی خلل نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ جیسے ہم نے کیا، ہم نے کرتے ہوئے دیکھا کہ کس طرح ہم نے ایسے تو رف کیا تھا، لیکن اب بالکل سیکوینس کے ساتھ بالکل سینٹر میں یہ ہو رہا ہے۔ اس کو آپ چھوٹا بھی کر سکتے ہیں، بڑا بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو آپ نے اکثر لوگوں دیکھا ہوگا کہ ایک کونے میں ایک ویڈیو کے چل رہا ہوتا ہے، وہ اس طرح کا روٹیٹ کر رہا ہوتا ہے، تو اس کا یہی طریقہ کار ہے کہ آپ اس کو اب اس کے اوپر ہم کرو آپشن اپلائی کریں گے، کرو پہ جائیں گے۔ اب اس کے دیکھ لیں اس میں مختلف قسم کے آپشنس ہیں، آپ کر سکتے ہیں۔ یہ ٹیمپ 6 پہ کرتے ہیں اور اس کو اوکے کر کے سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں پلے کرتے ہیں، یہ دیکھیں آپ کیسے یہ اسپیڈ کے ساتھ موو ہو رہا ہے، پھر واپس ہوگا۔ تو اس طرح آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ یہ بڑی زبردست چیز لگ رہی ہے کہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ویڈیوز میں، جو یوٹیوب کی ویڈیوز ہوتی ہیں یا کہیں بھی یا ٹی وی، یہ اس طرح کونے پہ اس طرح کے وہ کر رہا ہوتا ہے ایک آپ کا لوگو، یہ لوگو کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں اس کو۔ تو یہ پارٹ 1 ہے، انشاءاللہ اس کو میں پارٹ 2 بھی بناؤں گا، 3 بھی بناؤں گا، تو اس میں باقی چیزیں بھی کلیئر کروں گا، کیونکہ ایک ہی دفعہ اتنی ساری چیزیں کلیئر نہیں ہوتی، بورنگ ویڈیو جاتی ہے، تو اس لیے میں پھر یہ اس کو پارٹ وائز بنا رہا ہوں۔ تو آپ یہ دیکھیں یہ بھی آپشن ہے ایک، یہ دیکھتے جائیں۔ اس میں مختلف آپ نے سارے جو جتنے بھی اس کے فیچر ہیں سارے آپ نے ٹرائی کرنے ہیں، جتنے بھی ٹولز ہیں۔ یہ دیکھیں دوبارہ سے یہ اب کرو سیدھا ہو رہا ہے، یہ دیکھیں آپ جو کرو لکھا ہوا ہے اس کے اوپر، اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں وہاں پہ درمیان میں آ کے رک گیا ہے۔ اب
20 سیکنڈ کے بعد یہ دوبارہ سے واپس آ جائے گا اور سیدھا ہو جائے گا. یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں. اس طرح اس کے مختلف ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر سپیڈ کے حساب سے دیکھنا چاہیں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ آپ کو اس کو میں بتاتا ہوں کہ یہ دیکھیں سٹارٹنگ میں تھوڑا سلو ہوگا، سلو موو کر رہا ہے. یہ دیکھیں روٹیٹ کر رہا ہے سٹارٹنگ میں. آگے یہ دیکھیں فاسٹ ہونا شروع ہو رہا ہے 15 سیکنڈ کے بعد، اور آگے جیسے جیسے آگے جاتا جائے گا فاسٹ ہوتا جائے گا. یہ دیکھیں یہ اور زیادہ فاسٹ ہو گیا، اور زیادہ فاسٹ ہو گیا، اور زیادہ فاسٹ ہو گیا. یہ دیکھ لیا آپ نے کہ کس طرح سے. یہ دیکھیں یہ چیز آپ نے دیکھی تو اس کے اوپر آپ ویڈیو بھی لگا سکتے ہیں، کچھ بھی لگا سکتے ہیں. یہ دیکھیں اور اس طرح سے یہ دیکھیں یہ بیک پہ کلک کرتے ہیں، اس کو دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ دوسری سائڈ پہ موو کرے گا، روٹیٹ کرے گا دوسری سائڈ. یہ دیکھیں اپوزٹ، اس کے اپوزٹ جو آپ نے لگائی ہوگی اس کے اپوزٹ کرے گا. پھر 10 سیکنڈ کے بعد دوبارہ سے یہ آگے دیکھیں یہ اب سیدھی سائڈ پہ جس طرح کا ہم نے اس کو روٹیٹ کیا تھا اس طرح کرے گا. یہ دیکھیں اور 20-22 سیکنڈ تک یہ کرے گا، واپس ہوگا تھوڑا سا بیک ہوگا اور سیدھا ہو جائے گا. یہ دیکھیں کتنی زبردست چیز آپ نے دیکھی. تو میری کوشش ہوگی ہے کہ اب ویڈیو میری اکثر لمبی ہوتی ہیں، لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں آپ بور ہو جاتے ہیں یا بہت زیادہ ٹائم نہیں ہوتا، مشکل ہو جاتا ہے. تو میں کوشش کروں گا کہ پارٹ وائز کو ڈیوائڈ کر لوں 2-3 حصوں میں ویڈیو کو، پھر بناؤں. تو انشاءاللہ اس کے 1-2 پارٹ اور آئیں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.